صدر نون لیگ شہباز شریف کا عمران خان کے جواب میں ٹویٹ، کہتے ہیں حکمرانوں کے غیر قانونی گھر قائم اور غریب کی جھونپڑیاں مسمار کی جا رہی ہیں، اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے۔ تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے دانیال راٹھور سے۔ دانیال، بتائیے گا شہباز شریف کا مزید کیا لکھنا ہے ٹویٹ میں؟ جی بالکل، وزیر اعظم عمران خان کے ٹویٹ کے جواب میں صدر مسلم لیگ نون، جو کہ قائد حزب اختلاف قومی اسمبلی ہیں، انہوں نے جواب دیا ہے اور کہا ہے کہ حکمرانوں کی غیر قانونی گھر قائم اور غریب کی جو جھونپڑیاں ہیں ان کو مسمار کیا گیا ہے، اللہ ہمیں سیدھا رستہ دکھائے۔ عمران خان نے آج ٹویٹ کیا، اس میں کہا کہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان ہے، فرمان ہے کہ وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں جہاں پر مضبوط کے لیے اور ایک کمزور کے لیے قانون مختلف ہوتا ہے، مضبوط کو قانون کا سہارا مل جاتا ہے اور جبکہ کمزور آدمی کے لیے جو ہے قانون کی جو ہے وہ پکڑ میں آ جاتا ہے۔ تو اس کے جواب میں اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ حکمرانوں کو غیر قانونی گھر قائم، ان کو ریگولرائز کرنا اور غریبوں کی جھونپڑیوں کو مسمار کرنا، اس پر بھی سوچنا چاہیے، اللہ ہمیں سیدھا رستہ دکھایا۔ اور انہوں نے اس بات سے تنقید کی کہ جہاں غریبوں کی جو جھونپڑیاں مسمار کی گئیں اور بنی والا کی جو زمین ہے اس کو جو ہے ریگولرائز کیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ دانیال راٹھور۔